يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ تین خصائص ایسے ہیں، یعنی تین خصوصیات ایسی ہیں کہ جس شخص میں یہ خصوصیات موجود ہوں، یہ خاصیتیں موجود ہوں، یہ خصائص موجود ہوں، وہ ضرور کامل الایمان ہوتا ہے. تو یہ تین خصوصیات جس شخص میں پائی جاتی ہیں وہ کامل الایمان ہوتا ہے. پچھلے درس میں میں نے آپ کو کیا بتایا تھا؟ پچھلے درس کو میں آپ کو بتایا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تین اوصاف ایسے ہیں جس شخص میں موجود ہوں وہ کامل الایمان ہوتا ہے. وہ اوصاف کا ذکر تھا، اور اگر وہ اوصاف نہیں ہیں، وہ وصف نہیں ہیں، وہ ایٹریبیوٹس نہیں ہیں، تو ان کو پیدا کرو. اور یہ تین خصوصیتیں ہیں، خاصے ہیں، جس شخص میں ہو وہ کامل الایمان ہوتا ہے. وہ خصائص کیا ہے؟ نمبر ایک، غصے اور خوشی کی حالت میں انصاف کرے. اٹ از سملر جو کل بات بتائی تھی میں نے آپ کو کہ جب راضی اور خوش ہو تو خوشی میں آ کر برا کام نہ کرے، اور جب ناخوش ہو تو ناخوشی کے باعث حق سے باہر نہ ہو جائے. تو اس کے سملر کانٹیکس میں یہ بات ہے کہ غصے اور خوشی کی حالت میں انصاف کرے. دوسری بات، فقر اور غنا، یعنی غریبی ہو یا امیری ہو، ان دونوں حالتوں میں میانہ روی اختیار کرے. اگر غریب ہو تو حسب استطاعت میانہ روی اختیار کرے. میانہ روی کیا ہوتی ہے؟ کہ ایک ایسی زندگی جینا جو بیلنس ہو، اور ایسا نہیں کہ پیسہ آیا تو آپ اسے باہر ہو گئے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا جن کو عام زبان میں کہتے ہیں نو دولتی ہے، نئی نئی دولت ہاتھ لگتی ہے تو پاگل ہو جاتے ہیں. تو کہا کہ دونوں حالتوں میں، فقر ہو یا غنا ہو، اس میں میانہ روی اختیار کرو. تیسری بات، اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف اور اس کی رحمت کی امید دونوں برابر رکھو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور یہی بات پھر اس حدیث شریف میں بھی میں نے بیان کی، جو یا تو میں نے پہلے ریلیس کر دیا ہے یا ابھی ریلیس کروں گا، لیکن ابھی یہ یا تو ایک آدھ روز پہلے ہو گئی ہوگی یا ہو جائے گی، کہ جس میں اسی بات کا ذکر ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کا خوف بھی رکھتا ہے اور اس کی رحمت میں امید بھی رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے اس خوف کی وجہ سے بے خوف کر دے گا اس خوف سے، اور رحمت کی امید کی وجہ سے رحمت میں اس کو داخل فرما کے جنت میں داخل فرمائے گا. تو یہ دونوں کیفیتیں دل میں ہونی چاہیے، اللہ کے عذاب کا خوف ہونا چاہیے اور اس کی رحمت کی امید ہونی چاہیے، اور مومن کے دل میں یہ دونوں کیفیتیں ہوتی ہیں. کافر بے خوف ہوتا ہے، کافر بے خوف ہوتا ہے، اور ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ مومن کے دل میں خوف بھی ہو اور امید بھی نہ ہو، کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے میرے بندوں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے نا امید نہ ہو. تو جب اللہ کہتا ہے کہ میری رحمت سے نا امید نہ ہو، تو مومن تو ایمان رکھتا ہے اللہ کی کتاب پر، وہ تو اپنی زندگی قرآن اور سنت کے مطابق گزارنے والا ہوتا ہے. تو اسی لیے یہ تین باتیں، کتنی خوبصورت باتیں مولا علی نے فرمائی، کہ غصے اور خوشی کی حالت میں انصاف جو شخص کرتا ہے، فقر اور غنا میں میانہ روی اختیار کرتا ہے، اللہ کے عذاب کا خوف اور اس کی رحمت کی امید دونوں برابر رکھتا ہے، تو یہ تین خصوصیتیں ہیں اس شخص کی، جس میں یہ موجود ہو وہ ضرور کامل الایمان ہوتا ہے. وما علینا الا البلاغ.